他是个意思的，我的意思是要被拿的那个这样来说这样술쓸때기가깨나스러내가따대기가수고하나라술쓸때기가깨나스러내가따대기가술쓸때기가깨나스러내ہٹا دے کی ہے لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دے سبحان اللہ لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دے مرنے کی طرف دیکھ نہ جینے کی طرف دیکھ مرنے کی طرف دیکھ نہ جینے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل پہ تو مدینے کی طرف دیکھ لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے غزوہ بدر تھے ان کے پاس دو گھوڑے چھ زرے آٹھ شمشیریں اور بدلنے آئے تھے وہ لوگ دنیا بھر کی تقدیریں انہوں نے پوچھا نا بھی تھوڑے کول کچھ نہیں 313 جو ادھر ہزار کا لشکر کس مان تے چلے ہو لٹ گیا جس نے محمد کی ادا اگو صحابہ کی کہتے ہیں صحابہ فرما دے نے نہ تیغ و تیر پر تکیا نہ خنجر پر نہ بھالے پر نہ تیغ و تیر پر تکیا نہ خنجر پر نہ بالے پر بھروسہ ہے ہمیں صرف ایک کالی کملی والے پر لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے سبحان اللہ اور حضرت قاضی آباد کہ سر جھکائے چلتے ہیں وفادار سبھی سر جھکائے ہوئے چلتے ہیں وفادار سبھی جب سے غازی کی زمانے نے وفا دیکھی جب سے غازی کی زمانے نے وفا دیکھی ہے اور اس غازی تو ایک اور غازی یاد آیا تحریک لبیک کا قابل بہت شیخ کیونکہ تھوڑی نظری کرنا ہے علم دین غازی علم دین شیخ علم دین غازی مصطفیٰ دا صدقے سونے تو کر ہر شے گیائے علم دین شہید دی شان وچ یارو بڑی گل اقبال اے کہہ گیا اے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی کہہ گیا عالم دین دی شان علم دین شہید دی شان وچ یارو بڑی گل اقبال اے کہہ گیا اے کی اسی ایویں رہتا شعر لکھ دے پادی منڈا ترخانہ دا لے گیا ہے جب سے غازی کی زمانے نے وفا دیکھی